यकीन रखिएगा, फिदिया ऐसा नहीं है रोज़ा या फिदिया, रोज़ा या क़ज़ा। असल मसला ये है, रोज़ा रखना है, अगर रोज़ा नहीं रख सकते तो क़ज़ा करनी है। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। फिदिया, एक रोज़े का कितना फ़िदिया है, क्या फ़िदिया बदला अदा करना है, फ़िदिये से मुतालिक ज़रूरी तफ़सीलात और मसाइल पे इस वीडियो पे हम रोशनी डालेंगे। कोशिश करिएगा वीडियो को मुकम्मल और तसल्ली के साथ सुने। इंशाअल्लाह ये उन्वान, इसके तमाम जुज़ियात और पस मंज़र आपके सामने वाज़ेह हो जाएंगे और इंशाअल्लाह आप वक्त ज़रूरत ख़ुद भी उस पर अमल कर सकेंगे और अगर किसी साथी दोस्त को इसकी ज़रूरत पेश आए तो उसको समझा भी सकेंगे कि फ़िदिये का मसला किस तरह है, उस पर किस तरह अमल किया जाता है। आम फहम अंदाज में कोशिश करूँगा मुख्तसर अंदाज में आपके सामने पेश कर दिए जाएँ। तो सबसे पहले नाज़रीन किराम, फ़िदिया क्या है, कितनी रकम है फ़िदिये की? तो देखें, जो सदक़ा फ़ितर की रकम होती है वही फ़िदिये की रकम है। फ़ितराने की जो रकम होती है वही रोज़े का फ़िदिया है। जैसे अगर इस साल रोज़े का फ़िदिया आपने अदा करना हो तो इस साल के सदक़ा फ़ितर की रकम आप मालूम कर लें। सदक़ा फ़ितर की रकम होती है 2.25 किलो गंदम या उसकी कीमत, या एहतियातन 2 किलो गंदम आटा या उसकी कीमत। अगर बिलफर्ज आज के दौर में बज़ाहिर आटा 150 रुपये किलो है तो 300 या 320 रुपये फ़ितरे की रकम 2023 की बनेगी। तो जो 2023 का फ़ितरा है 320 रुपये, वही 320 रुपये इस साल का रोज़े का फ़िदिया भी होगा। 2 किलो आटा या उसकी कीमत, इस साल के रोज़े के फ़िदिये की रकम भी यही होगी। एक रोज़े का फ़िदिया 320 रुपये अदा करना होगा। ये हो गई एक बात। दूसरी बात, फ़िदिया कब अदा करना होता है, किस सूरत में फ़िदिया अदा कर सकता है एक इंसान, एक मुसलमान? तो देखें, एक बात तो ये ज़हन नशीन रखें, पिछली बहुत सी वीडियोज़ में जो मुसाफिर से मुतालिक, मरीज़ से मुतालिक, हाइज़ा निफास वाली औरत से मुतालिक आई हैं, उनमें फ़िदियों का ज़िक्र और बाज़ जुज़वी मसाइल आए थे। ये वीडियो क्योंकि फ़िदिये से ही मुतालिक है तो इसमें मैं आपको और वज़ाहत से एक उसूल बता दूँ कि देखें, फ़िदिया, ज़हन नशीन रखिएगा, फ़िदिया ऐसा नहीं है रोज़ा या फ़िदिया, रोज़ा या क़ज़ा। असल मसला ये है, रोज़ा रखना है, अगर रोज़ा नहीं रख सकते तो क़ज़ा करनी है। फ़िदिया एक मजबूरी की हालत में, मौत के वक्त जब नाउमीदी हो जाए रोज़े से, तब अदा करने का एक अमल है। फ़िदिया रोज़े का जो 320 रुपये या जो भी सदका फ़ितर की रकम हो जो अदा करना है वो मुतबादिल नहीं है रोज़े का। रोज़ा नहीं रख सकते तो मतलब ये नहीं कि आप फ़ौरन फ़िदिया दे दें, फ़ौरन फ़िदिया नहीं देते, हमने क़ज़ा करनी है उसकी बाद में, 2 दिन बाद, 10 दिन बाद, रमज़ान के बाद, ईद के बाद, जब भी आपको मौका मिलेगा, आप कादिर हों, आपने उस रोज़े की, चाहे मुसाफिर होने की वजह से रोज़ा छोड़ा है, चाहे हैज़ की वजह से रोज़ा छोड़ा है, चाहे बीमारी की वजह से रोज़ा छोड़ा है, चाहे किसी भी वजह से जो उज़्र है आपने रोज़ा छोड़ा है, या नाउज़ुबिल्लाह किसी शख्स ने बग़ैर उज़्र के भी रोज़ा छोड़ा है, किसी भी वजह से रोज़ा छोड़ा है तो उसने उस रोज़े की क़ज़ा करनी है। फ़िदिया मसले का हल नहीं है, फ़िदिया रोज़े का मुतबादिल फ़िलफ़ौर नहीं है। फ़िदिया कब मुतबादिल बनता है, जब रोज़ा रखने से नाउमीदी हो जाए, नाउमीदी हो जाए तो फिर आप उस रोज़े का वो शख्स फ़िदिया 320 रुपये या जो भी फ़ितरे की रकम हो, मैंने बताया, वो अदा कर सकता है। ये बात आपके इंशाअल्लाह समझ में आ गई होगी कि फ़िदिया रोज़े का मुतबादिल नहीं है, फ़िदिया है मजबूरी के वक्त, जब आप माज़ूर हो जाए रोज़ा अदा करने से, क़ज़ा करने से भी, तो फ़िदिया दे सकते हैं। एक मसला ये हो गया। दूसरा मसला फ़िदिये से मुताल्लिक़ नाज़रीन हम ये ज़हन नशीन रखें कि अगर एक शख्स बीमार था या मुसाफिर था या औरत है निफास वाली थी बिलफ़र्ज़ और उस उज़्र की वजह से उसने रोज़ा नहीं रखा, तो पहले मसले से ही हमें दूसरा मसला भी समझ में आया कि अगर उसने रोज़ा नहीं रखा और उसको क़ज़ा का मौका भी ना मिला, तो क़ज़ा का मौका भी ना मिला तो उसको फ़िदिया अदा करना ज़रूरी नहीं है। रोज़े का मुतबादिल क़ज़ा थी, फ़िदिया नहीं था। क़ज़ा का मौका मिलता तो फिर उस क़ज़ा ना करने, सुस्ती की बिना पे किसी वजह से क़ज़ा ना कर पाने के बाद अगर उसकी मौत करीब आ जाती तो उसने फ़िदिया अदा करना ज़रूरी होता। लेकिन एक बंदे को मौका ही ना मिला, मुसाफिर सफ़र में मर गया, हाइज़ा औरत का हैज़ की हालत में इंतकाल हो गया, या ये कि बीमार जिसको डॉक्टर ने बोला था रोज़ा ना रखने का वो सेहतमंद होने से पहले ही मर गया, तो ऐसे इन तीनों अशख़ास के लिए रोज़े का फ़िदिया अदा करना ज़रूरी नहीं है क्योंकि उनको क़ज़ा का मौका ही ना मिला। पहले मसले से हमें दूसरा मसला अगर मालूम हो गया था। पहला मसला जो मैंने आपको बताया कि रोज़े का मुतबादिल क़ज़ा है, क़ज़ा ना हो किसी भी सुस्ती या किसी भी वजह से तो आखिरी वक्त में आप फ़िदिया दे सकते हैं। उसी से हमें ये बात पता चली कि क़ज़ा का अगर मौका नहीं मिला, सफ़र में ही मुसाफिर मर गया, हैज़ में औरत मर गई, बीमारी में वो शख्स मर गया, तो ऐसे रोज़ों के, इन अशख़ास के रोज़ों की फ़िदिया भी फ़र्ज़, वाजिब, लाजिम नहीं है। 2 मसले हो गए। तीसरा मसला ये कि ऐसा बुज़ुर्ग इंसान जो रोज़ा रखने पर कादिर ना हो और उसको डॉक्टर ने बता दिया कि
آگے مستقبل میں بھی آپ روزہ رکھنے پہ قادر نہیں ہوں گے. تو ایسا بزرگ انسان اگر روزہ نہیں رکھتا تو روزہ تو اس کا نہ رکھنا جائز ہی ہے, اور وہ فدیہ فی الفور بھی دے سکتا ہے, فی الفور بھی فدیہ دے سکتا ہے. البتہ اگر وہ روزہ رکھنے پہ قادر ہو گیا تو اس کا فدیہ بھی باطل ہو جائے گا. قضا پہ جیسے قادر ہو گیا تو پھر اس کو قضا کرنی ہوگی. اس کے علاوہ بھی جو بھی شخص اگر ایسا اس کو علم ہوا کہ میں اب نہیں رکھ سکتا, کوئی بیمار ہے, کوئی بھی ایسی وجہ ہے, اور اس نے فدیہ ادا کر دیا, پھر وہ قادر ہو گیا روزے پہ قادر ہوتے ہی میں نے آپ کو بتایا روزے کا اصل متبادل قضا ہے, نہ رکھنے کا متبادل قضا ہے. جیسے ہی قادر ہوا فدیہ باطل ہو جائیں گے. ثواب بہرحال اس کو مل جائے گا, پیسے صدقے کا ثواب مل جائے گا, لیکن فدیہ باطل ہو جائے گا, قضا کرنا لازم ہو جائے گی. تو ایسا جو ضعیف شخص ہے, بزرگ شخص ہے, جیسے شیخ فانی سے تعبیر کیا جاتا ہے, اگر وہ پھر قادر ہو گیا, بالفرض قادر ہو گیا, تو اس کا فدیہ باطل ہو جائیں گے. اگر بظاہر قادر ہونا مشکل ہی ہے, ایک شخص کا جو 80 سال 90 سال کا ہو گیا, اتنا شیخ فانی بوڑھا ہو گیا, تو وہ ان روزوں کے بس فدیہ دے دے. قادر ہو گیا اگر بالفرض تو روزے رکھے گا, نہیں ہوا تو وہ فدیہ اس کے ادا ہو جائیں گے. ایک مسئلہ یہی ہے ناظرین کرام فدیہ سے متعلق کہ اگر وہ مسافر یا بیمار یا حائضہ یا کوئی بھی معذور شخص جس نے روزہ نہیں رکھا تھا کسی عذر کی بنا پہ, بعد میں وہ قادر ہو گیا اور اس نے سستی کی وجہ سے روزہ نہیں رکھا, قضا نہیں کی, تو اس کے اوپر وصیت کرنا فدیے کی یا فدیہ خود ادا کرنا مرتے وقت فرض ہے, لازم ہے اس کے اوپر فدیے کی وصیت کرنا, کیونکہ قضا کا اس کو موقع ملا تھا, نہیں کی اس نے سستی کی وجہ سے, تو اس کو فدیے کی وصیت کر کے جانا فرض ہے. اگر وصیت کر کے جاتا ہے تو 1/3 مال میں سے, جیسے اور اس کے اوپر دیون واجب ادا ہوتے ہیں, اسی طرح یہ بھی ایک دینا واجب ہے, یہ بھی اس کی 1/3 مال میں سے ورثہ کے اوپر لازم ہوگا کہ وہ ادا کریں. البتہ اگر وہ وصیت کر کے نہیں مرا, ورثہ کو معلوم تھا, تو پھر یہ ورثہ کی ثوابدید پہ ہے. وہ ورثہ اگر اپنے مال میں سے اس کا فدیہ ادا کر دیں تو یہ اس میت کے اوپر بھی بہت بڑا ایصال ثواب بھی ہوگا اور رحم ہوگا, اور انشاءاللہ اس کی طرف سے وہ فدیہ بغیر وصیت کے بھی اگر یہ ادا کرتے ہیں تو ادا ہو جائے گا. ایک مسئلہ یہ ہو گیا. دوسرا مسئلہ یہ فدیہ سے متعلق نظرام کہ اگر گزشتہ سالوں کا فدیہ ادا کر رہا ہے کوئی شخص, گزشتہ پچھلے سال یا اس سے پچھلے سال کا, تو اس وقت کی گندم کا اعتبار نہیں ہوگا, اعتبار ہوگا ادائیگی کے وقت کی گندم کا. جیسے بالفرض پچھلے سال آپ لے لیں آٹا تقریباً 80 روپے کلو تھا, تو 160 روپے بنتا ہے, پچھلے سال کا فدیہ 170 روپے بنتا ہے بالفرض, لیکن اس سال کا میں نے بتایا 320 روپے بنتا ہے 2023 کا. تو اب یہ نہیں کہ وہ 170 کے حساب سے دے گا, گزشتہ سالوں کے روزوں کا فدیہ اگر کوئی دے گا تو وہ اس سال کے 320 روپے کے حساب سے دینا ہوگا. گزشتہ سال جب واجب ہوا تھا فدیہ اس وقت کے حساب سے فدیہ کی رقم ادا نہیں ہوگی, اس سال کے رقم کا اعتبار کیا جائے گا. ایک مسئلہ فدیہ سے متعلق یہ ہے جو ایک ویڈیو میں ہماری کفارہ سے متعلق ویڈیو میں بھی اس کا ذکر آیا تھا کہ کفارہ تو اگر آپ غریب کو رقم دے رہے ہیں کھانے کی 2 وقت کے تو ایک ساتھ نہیں دے سکتے تھے. وہاں مسئلہ آیا تھا کہ وہ ایک ساتھ ایک غریب کو 60 دنوں کے روزوں کی رقم نہیں دے سکتے تھے, مختلف غریبوں کو دیں یا تو ایک ہی دن میں, یا یہ کہ ایک ہی غریب کو دینا تو پھر 60 دن تک الگ الگ بلا کے اس کو 60 بار 60 دن تک بلا کے دیں. ایک ہی دن میں ایک غریب کو 60 دنوں کے کھانے کی قیمت کفارے میں نہیں دے سکتے تھے. فدیے کا مسئلہ مختلف ہے, وہاں بھی آیا تھا, یہاں میں تفصیل سے بتا دوں. فدیے کا مسئلہ اگر بالفرض آپ کو 10 روزوں کا فدیہ دینا ہے, آج جو میں نے بتایا آج کے حساب سے 320 کے حساب سے بالفرض 3200 روپے بن رہا ہے, تو اگر ایک ہی غریب کو آپ 3200 روپے سیدھا دے دیں تو بھی ان 10 روزوں کا فدیہ ادا ہو جائے گا. 3200 روپے 10 روزوں کا فدیہ ایک ساتھ ایک غریب کو بھی دے دیں, الگ الگ غریبوں کو دیں, آپ کی ثوابدید پہ جیسے بھی آپ دے دیتے ہیں تو فدیہ ادا ہو جائے گا. فدیے سے متعلق ایک مسئلہ یہ ذہن نشین رکھنا ہے کہ صحت مند شخص کسی صورت میں بھی روزے کا فدیہ نہیں دے سکتا. فدیہ معذور شخص کے حق میں بھی میں نے بتایا متبادل نہیں ہے روزے کا, وہ بھی مجبوری کی حالت میں, متبادل تو قضا تھی صحت مند ہونے کے بعد, نہیں کر پایا کسی سستی کی وجہ سے قضا, تو آخری درجے میں فدیہ تھا, وہ مجبوری کی حالت میں مرتے وقت یا وصیت کر کے مرنا یا ادا کرنا تھا. لیکن ایک صحت مند شخص اتنی جرت کرے, ایک مسلمان یہ جرت کرے اور یہ سمجھے کہ میرے پاس پیسہ ہے, میں روزے نہیں رکھ رہا, میں فدیہ دے دوں گا, یہ قطعاً جائز نہیں ہے. معذور شخص کے لیے جب اتنی شرائط ہیں اور مطلب اصل متبادل قضا ہے, مسافر ہو, حیض نفاس والی عورت ہو, بیمار شخص ہو, صحت مند ہونے کو اس نے قضا کرنی ہے, پہلی فرصت میں قضا کرنی ہے, نہیں کر پایا تو متبادل اس معذور شخص کے لیے آخری مجبوری کی صورت میں فدیہ ادا کرنا ہوتا ہے. ایسا نہیں ہے کہ ایک صحت مند شخص اٹھے اور بولے میرے پاس پیسہ ہی پیسہ ہے, میں فدیہ ادا کر دوں گا, یہ اللہ تعالیٰ کے ساتھ جنگ ہے, اعلان جنگ ہے ایسی صورت, اور انتہائی قبیح حرکت ہے. ہمیں اس سے انتہائی احتیاط سے کام لینا چاہیے. پیسے اس کے متبادل قطعاً نہیں ہو سکتے, فدیہ اس کا متبادل روزے کا قطعاً نہیں ہو سکتا. صحت مند شخص کے لیے تو کسی صورت میں بھی نہیں ہو سکتا. صحت مند شخص نے ہر حالت میں روزہ رکھنا ہے یا اس کی قضا کرنی ہے. معذور شخص کے لیے آخری درجات جو تھے میں نے بتایا, مجبوری کی حالت میں وہ فدیہ دے سکتا ہے آخری وقت میں اگر قضا نہیں کر پایا. تو یہاں پہ ناظرین آج کی ویڈیو مکمل ہو گئی.
فدیہ کیا ہے یہ بھی میں نے آپ کے سامنے بتا دیا. 2.25 کلو گندم یا احتیاطاً 2 کلو گندم یا اس کی قیمت جو 2023 کے مطابق تقریباً 320 روپے کی رقم فطرے کی رقم بنتی ہے, وہی روزے کا فدیہ ادا کرنا ہوگا اگر کوئی فدیہ ادا کرتا ہے. دوسرا یہ کہ فدیہ کن صورتوں میں ادا کیا جا سکتا ہے وہ میں نے آپ کو بتا دیا. معذور شخص اگر روزے پہ قادر ہو گیا تو اس نے قضا کرنی ہے, نہیں کر پایا قضا, یا ایک بوڑھا شخص جو روزے پہ قادر ہی نہیں ہو وہ اپنے آخری وقت میں روزے کا فدیہ دے سکتا ہے ایسا معذور شخص. اور بوڑھا شخص تو فی الفور بھی فدیہ دیتا رہے اور تو اس کو فدیہ اس کا ادا ہوتا رہے گا جو روزے پہ قادر نہ ہو. اور صحت مند شخص میں نے بتایا کسی صورت میں روزے کا فدیہ نہیں دے سکتا. ایک سے زائد روزوں کا فدیہ ایک ساتھ بھی غریب کے حوالے کیا جا سکتا ہے. یہ بعض مسائل تھے روزے سے فدیے سے متعلق, جو ضروری مسائل تھے میں نے آپ کے سامنے پیش کر دیے. اس کے علاوہ بھی کوئی مسئلہ آپ کے ذہن میں فدیے سے متعلق ہو تو آپ کمنٹ باکس میں بھی پوچھ سکتے ہیں یا اپنے قریب موجود کسی معتبر مفتی سے دریافت کر سکتے ہیں. امید ہے آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی. اپنا خیال رکھیے گا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.